वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। फिर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान असेंबली के इंतखाबात, वोटों की गिनती के आगाज़ और तहरीक इंसाफ की जानिब से वफाकी बजट के मौके पर दी गई एहतजाजी कॉल की सियासी असरात पर। सबसे पहले बात करते हैं आज के होने वाले इंतखाबात की। गिलगित बल्तिस्तान की 24 नशिस्तों पर उम्मीदवारों के इंतखाब के लिए पोलिंग का वक्त ख़त्म हो चुका है, जबकि डाले गए वोटों की गिनती का अमल भी शुरू कर दिया गया है। आज इलेक्शन में मजमूई तौर पर अगर बात करें तो 403 उम्मीदवार मैदान में उतरे, जिनमें 396 मर्द और 8 खवातीन उम्मीदवार शामिल हैं। मुख्तलिफ हलकों में वोटर्स ने भरपूर दिलचस्पी का मुजाहरा किया और सुबह से ही पोलिंग स्टेशंस के बाहर वोटर्स की लंबी कतारें देखने में जो है वो आईं। पोलिंग का अमल बगैर किसी वाक़े के जो है वो शाम 5 बजे तक जो है वो जारी रहा। ताहम बाज़ इलाकों से इंतज़ामी मसाइल और कशीदगी की इतलात भी सामने आईं। स्कर्दू में गैर मुतल्लका अफराद के पोलिंग स्टेशन के करीब आने पर तकरार हुई, जिसे पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए काबू में कर लिया। दूसरी जानिब अगर अस्तोर की बात की जाए तो ज़िला अस्तोर के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग के सुस्त रवि का शिकार होने की शिकायत भी मौसूल हुई। अब तमाम नज़रें इस वक्त जो हैं वो नताइज पर मरकूज़ हैं और ये देखना अहम होगा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम किस सियासी जमात और क़यादत पर एतमाद का इजहार करते हैं। वे दूसरी जानिब मुल्क की कौमी सियासत भी एक नए मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है। तहरीक इंसाफ ने वफाकी बजट के दौरान एहतजाज की कॉल दे रखी है, जिसके बायस सियासी दर्जा हरारत में इजाफा मुतवक्के है। अब सवाल ये है कि क्या ये कॉल हुकूमत के लिए कोई बड़ा सियासी दबाव पैदा कर सकेगी या फिर हुकूमती इत्तेहाद अपनी आज़ादी बरतरी बरकरार रखते हुए कौमी असम्बली से बजट बआसानी मंजूर करवाने में कामयाब हो जाएगा। आज के प्रोग्राम में इन्हीं अहम सवालात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ उस्मा कारदार साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ताल्लुक़ है, साथ ही साथ अमजद ख़यान न्याजी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, और हैदर ज़मान कुरैशी साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। कुरैशी साहब, आई स्टार्ट ऑफ विद यू। अब ऑब्वियसली जब भी इलेक्शन होता है तो हर दफ़ा हमारे मतलब अनफॉर्चुनेट है, हमारे मुल्क में कभी इस तरह नहीं हुआ कि इस पे जो है वो अनफेयर जो है वो इंतज़ामात या जो है लेवल प्लेइंग फील्ड या इस तरह कोई जो है इल्ज़ामात ना लगें और फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट जो है वो हर पार्टीज़ को करार दे। इसी तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने जो जलसे मुतअद्दिद जलसे किए उसमें खिताब करते हुए आवाम से उन्होंने कहा कि जी फॉर्म 45 का इंतज़ाम आप करें, फॉर्म 47 का जो इंतज़ाम है वो मैं खुद करूँगा। एक तरफ इशारा हो रहा है, ऑब्वियसली अनफेयर मीन्स उनकी तरफ जो है इशारा कर रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, लेकिन इस वक्त अगर देखें आफ्टर ऑल सेड एंड डन, एक्सपेक्टेशंस क्या हैं आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया। देखिए अभी तो काउंटिंग का अमल जो है वो जारी है, बट थोड़े से फैक्ट्स को देख लें। जो लेजिस्लेटिव सीट्स हैं गिलगित बल्तिस्तान की जो मुकन्नना है उसमें सबसे ज्यादा जो कैंडिडेट्स हैं 23 वो पाकिस्तान और लगभग 22 मुस्लिम लीग नवाज के हैं और फिर कुछ आईपीपी के हैं और दीगर छोटी जमातों के और कुछ इंडिपेंडेंट्स हैं बेशतर। आपने ये भी देखा है कि सबसे ज्यादा जो मरबूत कैंपेन है वो बिलावल भुट्टो साहब ने और आसिफा भुट्टो साहिबा ने मुख्तलिफ जगह पर कॉर्नर मीटिंग से लेके बड़े बड़े जलसे किए, गैल्वनाइज किया, पार्टी की और क़यादत गई हुई थी और वर्कर्स में, और बहुत पार्लियामेंट्री बोर्ड बना इन टाइम और बहुत सारे अच्छे कैंडिडेट्स हमने पुट अप किए और हमारे अमजद एडवोकेट साहब हैं और लोग हैं वहां पे जिन्होंने पहले भी बहुत अच्छे वोट्स लिए हैं। तो हम ये उम्मीद कर रहे थे और उम्मीद कर रहे हैं अभी भी एज वी स्पीक कि इस किस्म की जो है चीजें नहीं होंगी जिससे कि इलेक्टोरल प्रोसेस और डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को और उसको धचका लगेगा। अब इरेगुलरिटीज तो कुछ और चीज होती है, बट इफ द मैंडेट इज स्टोलन and from someone who are allies of this government and जो हमने बहुत सारी चीजों में चैलेंजेस में हुकूमत का और बहुत सारे इदारों का भी हमने साथ दिया पाकिस्तान को मुश्किल हालात में, तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि तमाम पार्टीज को पॉलिटिकल लेवल प्लेइंग फील्ड भी मिलेगी और हमें कैंपेन भी करने दिया जाएगा, और हमने किया। और अब हम एट द लास्ट डे जो कंक्लूड होना है काउंटिंग प्रोसेस, इसके अंदर अगर चीजें इरेगुलरिटी सामने आ रही हैं, कुछ कायरा साहब ने बात की, कुछ चौधरी मंजूर साहब ने बात की, जो हमारे लोग वहां मौजूद हैं, उन्होंने जो देखा इलेक्शन कमीशन जो है जीबी के उनको बताया
اور ان کو کمپلین بھی کی، ان رائٹنگ بھی کی. تو اب اگر چیزیں ڈیو پروسیس اور فری اینڈ فیئر الیکشن کے تقاضے پورے نہیں ہوتے تو پھر بیلٹ پہ یقین ظاہر ہے لوگوں کا کم ہوتا جاتا ہے. اور یہی 2024 کے الیکشن میں بھی سارا تنازع ہے جس طریقے سے ملک اس اضطراب سے گزرا. تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ چیز نہیں ہوگی. لیکن اگر ایسی چیز ہوئی تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے وہ بالکل یہ بتا رہا ہے اور اندیہ دے رہا ہے کہ اس کو بالکل بہت سنجیدگی سے لیا جائے گا اور اس کے اوپر پروٹیسٹ کے علاوہ بہت ریاکشن آئے گا. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح جی بی کے اندر یہ الیکشنز ہوئے ہیں، آگے اے جے کے میں ہوں، وہاں سچویشن بڑی والٹائل ہوئی ہے، ایکسٹرنل فیکٹرز ایٹ پلے ہیں. تو ہم نے مل جل کر اس ملک کو، اس کی ملک کی معیشت کو اور جمہوریت کو ہم نے آگے چلانا ہے. تو ہم امید یہی کریں گے کہ ایسی کوئی چیز نہ ہو. بہت کلوز کانٹیکٹس ہیں، کئی مارجنل سیٹس ہیں، کہیں 4 وے فائٹ ہے، وہ ہلکے چھوٹے ہیں، پاپولیشن تھوڑی ہے تو مینووربلٹی کا آپ کو پتہ ہے مارجن بڑھ جاتا ہے تھوڑے ووٹس والے کانسٹیٹوئنسیز میں. رائٹ. اچھا عظمیٰ صاحبہ آپ کی طرف آتی ہوں. پاکستان تحریک انصاف تو کمپلین کر ہی رہی تھی. اب اس وقت جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خدشے کا اظہار کیا ہے، قریش صاحب بھی بات کر رہے ہیں، انہوں نے منظور صاحب کی بات کی اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ کارا صاحب کی بات کی کہ کچھ نشاندہی انہوں نے بھی کی ہے. لیکن یہ کہنا کہ جی فارم 47 کا جو ہے وہ بندوبست میں کروں گا، آپ کے الائز بھی ہیں، کیوں ضرورت پڑی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو یہ بات کرنے کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر ماریہ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا. یہ تو میرے خیال میں ایک ایسا معمہ ہے جو کہ بلاول صاحب ہی حل کر سکتے ہیں. ہمیں تو اس کا کوئی سر پیر سمجھ نہیں آیا. یا تو آپ اداروں پہ اعتماد کریں اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ جس طریقے سے انہوں نے پورا کنڈکٹ کروایا ہے جی بی کا الیکشن، آئی تھنک اس سے بہتر ہو نہیں سکتا تھا. ہر پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ بھی ملا، کھل کے سب نے اپنے اپنے جلسے کیے، لوگوں کو جو بھی اپنا پیغام پہنچانا تھا پہنچایا. اور آج بھی بہت ایک پیسفل طریقے سے الیکشن کنڈکٹ کیا گیا ہے. لوگ آرام سے گئے، انہوں نے اپنے کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ نہیں ہوا کہ جہاں پہ کوئی پریشر ہو یا کوئی کنفیوژن ہو یا کوئی اس طرح کی کوئی سٹرگل وغیرہ یا کوئی مطلب نظام جو ہے وہ خراب ہونے کی اطلاع ہو. تو میرے خیال میں اب بلاول صاحب جو ہیں ان کو چاہیے کہ جو بھی رزلٹ آئے اس کو پھر میرے خیال میں ایکسیپٹ کر لیں. 45 فارم تو ہمیں پتہ ہے کہ جی سارے پولنگ ایجنٹس کو مل جاتے ہیں، تو 47 سے ان کا کیا تعلق ہے جی؟ تو وہ تو جو نتائج. عظمیٰ صاحبہ آپ کی بات سے پھر میں یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ چلیں جو بھی رزلٹ آئے گا آپ لوگ بھی ایکسیپٹ کریں گے اس کو؟ اگر بلاول صاحب سے آپ یہ ایکسپیکٹیشن لگا کے بیٹھے ہیں اگر آپ کے اگینسٹ بھی آتا ہے تو آپ بھی ایکسیپٹ کریں گے اس کو؟ جی ہم نے ہمیشہ اداروں پہ اعتماد کیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس دفعہ میاں محمد نواز شریف خود جو ہے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ لے کے وہاں پہ گئے. لوگوں نے بڑی پذیرائی کی، اور پھر خواجہ سعد رفیق اور خرم دستگیر اور باقی سب بہت ہمارے جو انتظار وہ تنظیم ہے انہوں نے بہت پرجوش طریقے سے وہاں پہ اپنی کیمپین چلائی. تو ہمیں پوری امید ہے کہ نون لیگ جو ہے وہاں پہ سمپل میجورٹی کے ساتھ گورنمنٹ فارم کر لے گی. تو اس لیے ہمیں بھی بالکل ایکسیپٹ کرنے میں کوئی آر نہیں ہے. میرے خیال میں ایک اچھے طریقے سے یہ منظم طریقے سے یہ الیکشن کروایا گیا ہے وہاں. یور کولیشن پارٹنر اس وقت جو آپ کے allies ہیں، کولیشن جو ہے allies ہیں، قریش صاحب is smirking. I will get his point of view later. Let me just get it. I'm just getting نیاز صاحب into the conversation. قریش صاحب تھوڑا سا ہلکا ہلکا مسکرا رہے ہیں سنتے ہوئے کہ جی سمپل میجورٹی کی جو آپ بات کر رہی ہیں. نیاز صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، آپ کی تو obviously کھل کے پارٹی کی بہت زیادہ ریزرویشنز جو ہیں وہ سامنے بھی آئیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ بھی جی ہمیں دیوار کے ساتھ، گوہر صاحب نے کہا جی دیوار کے ساتھ نہ لگایا جائے کیونکہ ہم کچھ اور بھی جو ہے پھر وہ سوچ سکتے ہیں. اس وقت شہر اقتدار میں یہ بہت جو ہیں وہ رومرز چل رہے ہیں کہ شاید آپ جو ماضی میں جو آپ نے ایک جو فیصلے کیے تھے اسمبلی سے نکلنے کے یا جو ہے اپنی سیٹیں چھوڑنے کے، اس کی ایک ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہو سکتی ہے. دوبارہ آپ اس طرف سوچ رہے ہیں، کیا یہ سوچ کہیں پائی جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریہ
الیکشن پروسیس ایک پورا سسٹم ہوتا ہے جس میں ووٹر نے اپنا ایک حق رائے دہی استعمال کرنا ہوتا ہے، اور جو اس کے ریپرزنٹیٹیو پھر بنتے ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، ایک پروسیس ہے. اور وہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی اسمبلی میں جائے گا، پروونشل اسمبلی میں جائے یا کوئی ایم ایل اے بنے گا، تو وہ ایک ٹرو جو ہے وہ ان کا نمائندہ ہوگا کسی بھی پارٹی کا، کسی بھی کانسٹیٹیوئنٹ کا. تو جب وہ آپ دیکھیں کہ ووٹ دیے کسی اور کو، بنا کوئی اور پھر آپ کی جو آواز ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ ایک ڈیبیٹنگ کلب بن جائے، اور آپ سمجھیں کہ ہم نے نہ مانو والی بات ہے یا اس کا کچھ رزلٹ نہ آئے. جیسے کہ ہمیشہ جمہوریت دیکھیں دو گاڑی کے پہیے ہیں، ایک اپوزیشن ہوتی ہے، ایک گورنمنٹ ہوتی ہے. گورنمنٹ جو ہے اپوزیشن کو لیول پلینگ فیلڈ دیتی ہے ہر ایک شعبے کے اندر، چاہے وہ بجٹ ہو، چاہے الیکشن پروسیس ہو، چاہے اداروں کی بہتری ہو، چاہے معیشت ہو، یا کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو. لیکن آپ جب کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو یا اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ لگانا شروع کر دیں، اور انہیں بولنے پہ بھی ان پہ پابندی ہو، بیٹھنے بھی پابندی ہو، ان کی کسی بات کو نہ مانا جائے، تو پھر اس سسٹم میں آپ بتائیں، یہ ہماری ابھی سوچ یہ ہے لیکن اس کو فائنلائز نہیں ہے، لیکن یہ سوچ بن رہی ہے کہ پھر کیا ہمیں اس سسٹم کا حصہ رہنا چاہیے یا اس سسٹم سے باہر آ جانا چاہیے. کیونکہ پھر آپ دیکھیں ہوتا کیا ہے، آپ ڈیلیور کرتے ہیں، آپ عوام کی آواز بنتے ہیں، آپ حقوق کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں کی آواز بنتے ہیں. جب یہ بات بھی آپ نہ کر سکیں، نہ سنی جائے، نہ مانی جائے، پھر مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پہ آپ نے جسٹ وہ ہائیڈ پارک والی بات ہے لندن کے اندر جو ہے، وہاں پہ آپ نے ایک تقریر کرنی ہے، پتہ نہیں کسی نے سنی کسی نے نہ سنی، کوئی گزر رہا ہے کوئی جا رہا ہے، تو پھر وہ ایسی صورتحال ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس پارٹی کا اس سسٹم میں رہنا میرے خیال میں، میری ذاتی اوپینین تو ڈیفرنٹ ہے، لیکن یہ ہماری جو پارٹی کی جو پوزیشن ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اس ماحول میں کیا پھر ہمیں اس سسٹم کا حصہ بننا چاہیے یا اس سسٹم سے باہر آ جانا چاہیے. کیونکہ ہمارا جو ووٹر ہے، ہمارا جو پاکستان کی عوام ہے، وہ تو ڈیفرنٹ، دیکھیں پلوں کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہے، اور جتنی بھی میں سمجھتا ہوں جس وقت جو اقتدار میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو خود بھی اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت لوگ کیا سوچ رہے ہیں. لوگوں کی زندگی اس وقت اجیرن ہو چکی ہے، لوگ بہت مختلف کھڑے ہیں اور یہ بالکل مختلف کھڑے ہیں. تو ہم نے تو عوام کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، ان کے دکھ درد کے، ان کی مشکلات کے اندر، لیکن ان کی جو نیازب معیشت ہے. if I may interject، آپ نے کہا جی ہمیں پھر باہر آ جانا چاہیے سسٹم سے، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوگا. آپ نے اسی طرح جو ہے، مجھے یاد ہے میرے ساتھ ایک بڑا انٹرویو جو ہے وہ اسمبلی تحلیل ہونے سے پہلے بڑا ایک پاپولر انٹرویو جو ہے پرویز الہی صاحب نے بھی کیا تھا. اس میں بھی وہ اس وقت بھی یہ کہتے تھے کہ جی ہمیں سسٹم سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. بہرحال آپ نے اسمبلیاں تحلیل کر دیں، آپ سسٹم سے باہر نکل آئے، کمیٹیوں سے باہر نکل آئے. ہیز دیٹ فیسیلیٹیٹڈ یو اور ہیز دیٹ بن کاؤنٹر پروڈکٹیو کنسیڈرنگ کہ باہر بھی یا تو آپ باہر نکل کے بہت لیتھل ہو جائیں، آپ کوئی ایسی عوامی مہم جو ہے چلائیں جس سے حکومت جو ہے وہ پریشرائزڈ فیل کرے. معذرت کے ساتھ آپ کے کیمپ میں تو ابھی اتنے زیادہ انٹرنل کیمپنگ ہے کہ ایک کہتا ہے احتجاج کرنا ہے، دوسرا کہتا ہے مجھے تو پتہ نہیں ہے، تیسرا کہتا ہے تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کس طرف جانا ہے. سو ڈو یو تھنک کہ آپ کو یہ اس گیون ماحول میں جس طرح جو آپ کی پارٹی کے انٹرنل ڈائنامکس ہے اس میں فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ ماریا، پہلی بات سمجھنے کی کہ پاکستان تحریک انصاف تحریر پہ یقین کرتی ہے، تقریر پہ یقین کرتی ہے، اور پروگریسو پاکستان کو دیکھنا چاہتی ہے. یہ مطلب یہ میجورٹی نہیں، یہ ایبسولوٹ ہماری سوچ ہے. یہ کہنا کہ ہم کوئی سسٹم کو اللہ معاف کرے کہ اس سسٹم کو اس لیے ڈیریل کرنا چاہتے ہیں، یا ہم سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم کو بائی ہک یا کروک کوئی اس کی گردن مروڑی جائے، ایسی بات نہیں ہے. ہم جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے نیچے رہتے ہوئے ہم اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، بنیادی حقوق مانگ رہے ہیں. جیسے آپ نے گلگت بلتستان میں دیکھا کہ وہاں ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا یا ہمارے ساتھ جو کچھ ہوتا آ رہا ہے، اور آج الیکشن ڈے پہ بھی ہمارے، دیکھیں اللہ کرے کہ وہ کام نہ ہو. اگر یہ ہوا، کیونکہ جی بھی ایک حساس علاقہ ہے، اور وہاں پہ اگر جو ہے وہ پھر ریپیٹ کی جائے ایپیسوڈ، تو میرے خیال میں یہ ہمیں اور ہمارے لیے نقصان دہ ہوگی. بلکہ آپ دیکھیں کہ ایون پیپلز پارٹی
جو ہے وہ ان کی اتحادی جماعت ہے وہ خود خدشات کا اظہار کر رہی ہے کہ وہاں پہ اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ جو سسٹم ہے اس کی شفافیت پہ ایک کوسچن مارک آ چکا ہے. اگر الیکشن پروسیس کے اوپر ایک کوسچن مارک آ جائے اور لوگوں کا یقین ہٹ جائے اس پروسیس کے اوپر تو پھر مجھے بتائیں پھر ایک ہی حل ہے نا کہ آپ کیوں اتنا لوگوں کا خرچہ کرا رہے ہیں, یہ گورنمنٹ کا خرچہ کرا رہے ہیں, لوگوں کے ٹیکسوں کے پیسے استعمال ہو رہے ہیں. پھر آپ ایک ہی گورنمنٹ جو کیا کرے, ایک لسٹ نکالے, ایگزیکٹو نکالے کہ جی فلاں جگہ پہ فلاں ایم ایل اے ہے, فلاں جگہ پہ فلاں ایم پی ہے, فلاں جگہ پہ جو ہے کانسٹیٹیوئنٹ جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ اپنا یہ ایم این اے سنبھالیں, سینیٹر سنبھالیں. تو پھر باقی اس اتنے پروسیس کی, اتنے لوگوں کو تکلیف میں ڈالنے کی کیا ضرورت ہے پھر؟ چلیں آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ذرا قریش صاحب کی طرف چلوں. قریش صاحب, عظمیٰ صاحبہ جب سمپل میجورٹی کی بات کر رہی تھیں تو اسموکنگ, آپ اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ کیوں آپ کو لگتا ہے کہ کارکردگی حکومتی کیمپ کی اتنی اچھی نہیں ہے کہ وہ سمپل میجورٹی کی بات کر رہے ہیں؟ if you'd like to add to it. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے نالج میں ہے کہ انہوں نے پی ایم ایل نواز کے وزراء وہاں گئے جو الیکٹرل کوڈ آف ایکٹ کی وائلیشن ہے, الیکشن بہتر جواب دے سکتی ہیں, آپ کے ناظرین کو بھی معلوم ہے. اسی طریقے سے بہت سارے واقعات ہوئے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے. بالکل ان کی قیادت جائے, وہ میاں نواز شریف صاحب ایز ویلکم ایز اینی پولیٹیکل پارٹی لیڈر. بٹ یہ ہے کہ سمپل میجورٹی ہو, یہ تو ہر پارٹی کی لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹیشن ہے کہ ہم یہ الیکشن جیتیں گے. بالکل جیت بھی سکتے ہیں اور ہار بھی سکتے ہیں. اور جب میاں نواز شریف لندن سے واپس آئے تھے تو ان کی جو ایکسپیکٹیشن تھی شاید اس کے مطابق رزلٹ نہ آیا ہو. بہت جگہ پہ, کچھ جگہ پہ رزلٹ بہت اچھا بھی آ گیا ہو. تو یہ تو عوام کا فیصلہ ہوتا ہے, اور اس میں اگر کوئی ٹویکنگ ہو جائے تو اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. جیسے نیازی صاحب نے کہا کہ الیکٹورل پروسیس کے اندر جہاں پہ بھی کوئی سکم آئیں گے, شفافیت نہیں ہوگی, تو there is question marks and then the trust deficit and then the credibility of the elections جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں. ہم امید کرتے ہیں, اور بلاول صاحب نے جو کہا کہ فارم 47 کا میں بندوبست کروں گا, تو وہ بندوبست اسی طرح ہے کہ اگر وہ ایسی حرکت قریش صاحب کی آڈیو میں آئی بلیو ہی از ٹریولنگ, تو کچھ آڈیو میں جو ہے وہ ایشو آ رہا ہے تھوڑا سا ان کے آڈیو میں. دوبارہ ان کو ریکنیکٹ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں. لیکن عظمیٰ صاحبہ آپ کی طرف آتی ہوں. اس وقت ایک جی قریش صاحب از بیک. جی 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 قریش صاحب, نہیں ہوگی تو پھر وہ صحیح نہیں ہوگا. اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, اگر آئی پی پی وہاں پہ کوئی سیٹ جیتتی ہے یا ایم کیو ایم یا پہلے جماعت اسلامی ہے, مادت المسلمین ہے, ان کی اسٹرانگ ہولڈز ہیں. دیکھیے جو وہاں لوگ کیمپین کرتے ہیں, جو لوگ جی بھی جاتے رہتے ہیں, ہم پارٹی کے دوستوں سے ملتے ہیں. 2009 سے جب ایف سی آر کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا, اس کو جو اسٹیٹس اسپیشل ملا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے دیا, پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے دیا. تو ہم نے بھی وہاں پہ بہت کچھ کیا ہے, اور دوستوں بھی کلیم کر سکتے ہیں کہ انہوں نے وہاں کیا کیا ہے. تو ہم نے اپنے کارکردگی کی بنیاد پر کیمپین کیا ہے. اب صرف یہ ہے کہ the ballot that has been voted for a particular party وہ وہاں ریفلیکٹ ہو. اب اگر وہ نہیں ہوگا یہ بھی سامنے آ جائے گا, اور اگر ہوگا تو خدشات جو ہیں وہ خدشات ہی رہ جائیں گے. اور اللہ کرے کہ ایسا ہو کہ یہ خدشات جو ہیں یہ سیریس, آپ کے خدشات اگر آپ کو لگتا ہے کہ they prove to be true, تو نیاز صاحب تو جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی سوچ رہی ہے کہ جی we're going to come out of the assemblies, ان کی تو خیر اور بھی بہت ایشوز جو ہیں وہ چل رہے ہیں. بٹ آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ obviously you believe in working within the system, بٹ آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ قریش صاحب آپ کو کیا آواز آ رہی ہے؟ جی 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 اب آ رہی ہے. جی جی قریش صاحب میں یہ کہہ رہی تھی کہ اگر خدشات prove to be true جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ میں یہ تو نہیں بتا سکتا کہ ہمارا رد عمل کیا ہوگا, لیکن کچھ ٹولز اور فریم ورک ان پلیس ہے, اور قیادت کے ذہن میں کچھ چیزیں ہیں, اور ان پر بات کرنا قبل از وقت ہوگا. اور ہماری دونوں ایوانوں میں پارلیمنٹری اسٹرینتھ بھی ہے. ہم سڑکوں کی سیاست سے زیادہ ہم, اور پھر بجٹ بھی آ رہا ہے.
चले मेरा ख्याल है कुछ ऑडियो का जो है वो कुछ इशू आ रहा है, कुरैशी साहब को दोबारा कनेक्ट करते हैं। उज़मा साहिबा, इस वक्त भी अगर हम बजट जो इस वक्त आगे जो एक इम्पॉर्टेंट मरला है वो ऑब्वियसली जो वफाकी बजट है उसका मरला है, और उसमें जिस तरह अभी कुरैशी साहब भी बात कर रहे हैं उस पर इस वक्त ज़बान ज़द-ए-आम भी है चीज़ के अभी कुछ कंसेंसस नहीं तय पाया बिटवीन द टू पार्टीज़, आपकी पार्टी और कुरैशी साहब की पार्टी में, और उसके बाद ये इस वक्त अगर इलेक्शन पे भी उनके खदशात आते हैं तो ऑफ कोर्स वो बजट भी एज एक लेवरेजिंग टूल जो है वो इस्तेमाल हो सकता है। आपको क्या कोई खदशात हैं कि ये मामला जो हैं आपके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं? एक तरफ पीटीआई भी है, पीटीआई भी जो है वो प्रोटेस्ट करने की बात करी, बट फर्स्ट पीपल्स पार्टी की बात कर लेते हैं एंड देन पीटीआई। नहीं, पहले तो मैं इनसे पूछना चाहूंगी इनको कौन से वफाकी वुज़रा वहां पे नजर आए हैं। मेरे तो ख्याल में मैंने तो नहीं सुना किसी वफाकी वजीर को वहां पे जाते हुए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब गए हैं तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेके गए हैं और उन्होंने परफॉर्मेंस की बुनियाद पे वोट मांगा है। जो 2015 से 20 तक हमारी वहां हुकूमत थी, सारी डेवलपमेंट जीबी में उसी दौरान हुई थी। अब जो हालात है ना कोई सड़क है वहां पे, 20-20 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। और ये मुझे आपके जो पीटीआई के जो मेहमान बैठे हैं ये जमहूरियत का राग क्यों अलापते हैं? इन्होंने तो जमहूरियत को इतनी कारी ज़रबें लगाई हुई हैं, अपनी हुकूमतें इन्होंने घर भेजी हुई हैं। इन्होंने जब इनको पता चल गया कि ये नो कॉन्फिडेंस इनके खिलाफ हो रहा है, इन्होंने तो नेशनल असेंबली को भी घर भेज दिया। तो ये पता नहीं कौन सी जमहूरियत की बात करते हैं कि हम तो लोगों के साथ खड़े हैं, कौम का पैसा क्यों जाया हो रहा है। आप अपना पीछे पास तो देखें ना कि आप लोग खुद क्या करते रहे। खुदारा इतनी मेमोरी लॉस नहीं होना चाहिए आप लोगों को। सिस्टम का हिस्सा आप लोग हैं। आपके बहुत सारे एमएनएस बैठे हुए हैं नेशनल असेंबली में, सेनेटर्स बैठे हुए हैं, आपके हर सूबे में एमपीएस बैठे हुए हैं। आप सिस्टम का हिस्सा हैं, तो मेहरबानी करके जो हकीकत है उसको एक्सेप्ट कर लिया करें। और ये इस तरह के जो स्वीपिंग ब्लैंकेट स्टेटमेंट्स है ना, जो सिर्फ सोशल मीडिया पे जिनकी कोई वक़्त वैल्यू हो सकती है, ग्राउंड पे इनकी कोई वैल्यू नहीं है। अब आपने बजट की जो बात की डॉक्टर मारिया, देखें बजट जो है अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त वो जो बाय इलेक्शंस के बाद हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी है तकरीबन। फिर हमारे साथ हमारी इत्तेहादी पार्टीज जो हैं, एमक्यूएम है, बाप है, ये हमारे साथ आईपीपी हैं, ये हमारे साथ बिल्कुल साथ शामिल है। हम उम्मीद करते हैं कि पीपल्स पार्टी भी हमारे साथ खड़ी होगी, क्योंकि ये मुल्क के वसी तर मफाद में होता है। बजट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, और ये कोई हमारी नून लीग का बजट नहीं है, ये पाकिस्तान का बजट है, और इसमें सबको अपनी आरा और अपना हिस्सा जो है वो डालना है। अगर इनकी कोई रिजर्वेशंस हैं तो प्राइम मिनिस्टर आपको पता है बड़े ओपन माइंडेड हैं और सबके साथ मुशावरत जारी है। किसी की जो भी रिजर्वेशंस हैं या खदशात हैं वो सब दूर करके इंशाल्लाह ताला तो फिर ये बजट असेंबली में पेश होगा और पास भी इंशाल्लाह ताला हो जाएगा। कोई चीज बुलडोज करने की हमें जरूरत नहीं है। पूरी उम्मीद है हमें कि ये बजट जो है, अब इलेक्शन का जरा ये खत्म हो जाए मामला, आपको पता है फिर वरना फिर इस तरह से भी होता है ना, सबकी तवज्जो कोई इधर होती है फिर उधर होती है। बेहतर है ये खत्म हो जाए, उसके बाद पूरी तवज्जो के साथ हम इंशाल्लाह ताला बजट पास करेंगे। चले, बजट पे आपको पीपल्स पार्टी की ज़रूरत तो पड़ेगी, और उस पर वो उनके खदशात भी जो हैं वो मौजूद हैं। वो ये कह रहे हैं कि बजट जो चीज़ें बजट में ऐड की गई हैं हमसे कंसल्टेशन नहीं हुई, पर ऑफ कोर्स एक अभी मीटिंग जो है वो प्राइम मिनिस्टर की और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की होनी है, जिसमें मेरा ख्याल है काफ़ी चीज़ें आयन आउट होंगी। ऑन दैट नोट एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर न्याज साहब की तरफ जाऊँगी, ब्रेक के बाद राइट बैक। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए साथ चलो उसके, जो हो सबसे बढ़कर। जैसे सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट। सरसब्ज नाइट्रोफॉस में है फास्फोरस और नाइट्रोजन का मुनफरिद जोड़, जो बिजाई और पहले पानी पर दे मजबूत जड़ें और बीज का जानदार उगाव। सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट से हासिल करें धान की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज,
जमीन की जान, फसल की शान। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए। सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए? तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FPR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस वक्त न्याय साहब की जानिब जाऊंगी। न्याय साहब, अभी जो बात हो रही थी बजट के हवाले से, आपकी पार्टी ने ये कहा हुआ है कि जी वो 10 तारीख को जिस दिन बजट पेश होगा वो असेंबली के बाहर जो है वो एहतजाज करेंगे। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, क्या अब ये डिसाइड हो गया है कि ये एहतजाज जो है वो कलेक्टिवली सब करेंगे या फिर ये सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट तक ही महदूद है, जिस तरह के शेख वकास अकरम साहब और बाकियों के जो है वो बयानात आ रहे थे? क्या ये क्लैरिटी आ गई है? एंड देन सेकेंडली, इससे क्या आप हासिल क्या कर सकेंगे? मारिया अभी तैमूर झगड़ा साहब और उसके हमारे जो कुछ और लीडरान हैं, उन्होंने बजट के ऊपर अपना एक बिफोर बजट जो है वो उन्होंने सबमिट कराया। आपने देखा होगा मीडिया के अंदर भी। और दूसरा आपका ये कहना कि जी इसके ऊपर एहतजाज, इसके ऊपर हमारी पार्टी जो है, हमारा थिंक टैंक, हमारी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इंशाल्लाह ताला आपको अगले कुछ टाइम के बाद ये सारी क्लैरिटी आपको मिल जाएगी कि क्या होगा और क्या नहीं होगा। तो इसके लिए आप थोड़ा सा वेट कर लें। साहब कि आप भी वेट ही कर रहे हैं? नहीं, देखें, हमें एक पॉलिटिकल पार्टी है ना मारिया, हमारी पार्टी जो है वो सोच विचार भी करती है, हमारी पॉलिटिकल कमेटी भी मौजूद है और कोई भी जो ऐलान होता है उसके निक्सिक होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं जिसको देखना होता है। क्योंकि मेरी बात मुकम्मल होने देना। जी जी आप देखें, क्योंकि हम जिस फस्तायत का हम फेस कर रहे हैं और जिस हम मुश्किलात से हम गुजर रहे हैं, तो हमें सारी चीजें देखनी पड़ती हैं। उसके लिए हमने क्या करना है और क्या नहीं करना। और ये जो एहतजाज होगा, हमारे MNAs होंगे, MPs होंगे, सेनेटर्स होंगे या और भी कोई इसमें शामिल होगा, तो ये सारी चीजें देखनी होती है कि ताकि हर चीज जो है वो सब आवाम के सामने क्लैरिटी के साथ आ सके। अच्छा सर, ये वैसे चीज़ें जो हैं, इस तरह की चीज़ें ऐलानात से पहले जो हैं वो सारी डिस्कशंस और ये मुशावरत और सारा होता है। आपके चीफ मिनिस्टर ने तो ऐलान कर दिया और उसमें उन्होंने कहा जी सभी आएंगे, शेख वकास साहब ने आना है तो आएँ, नहीं आना तो ना आएँ, MNAs MPs सब आएंगे। तो आप ये अब कह रहे हैं कि अब इस पर मुशावरत हो रही है? अभी मुशावरत नहीं हुई और ऐलान अभी हतमी नहीं, मेरी बात समझ। देखिए, एक कुछ चीजें होती है जो आप डिस्कस कर चुके होते हैं और कुछ चीजें होती हैं उसके जो है वो उसके असरात होते हैं, बहुत सारी चीजें मैनेज करनी होती है, उसको भी तो आपने देखना होता है ना। मतलब इस तरह तो नहीं होता ना कि आप कहें कि जी इसमें तो कोई शक नहीं है, एक ऐलान हो गया, चीफ मिनिस्टर ने एक बता दिया, वो सारी चीजें अपनी जगह है, लेकिन साथ साथ चूंकि पार्टी ने बहुत सारी चीजों को मैनेज भी करना होता है। तो मेरा कहने का मकसद है जो साइड बाई साइड चीजें उसको भी एक स्ट्रीमलाइन करना होता है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बाकी पार्टी जो है वो यकसू है हर एक मामले पे। वो यकसू है कि एहतजाज करना है? आप इस पे यकसू ही है, कैसे करना है उसके जो है वो डायनामिक्स? अच्छा, यकसू ये कि एहतजाज करना है 10 को। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आप क्या मतलब ऑब्वियसली एक तो सिंबॉलिक चीज़ भी है, बट क्या आप ये नहीं समझते कि इन द रीसेंट पास्ट जिस किस्म के एहतजाज जो हैं वो किए गए और उस पर उतना मोमेंटम नहीं बना, जिससे गवर्नमेंट जो है वो इफ़ नथिंग एल्स एक एम्बोल्डन ही हुई है, वो आपको जो है दे डोंट टेक यू सीरियसली एनी मोर, उस तरह अगर देखा जाए एहतजाज के हवाले से, नॉट एज एन ऑपोजिशन पार्टी, एहतजाज के हवाले से अगर देखा जाए, क्या आपको लगता नहीं है कि इस तरह के एहतजाज जिसमें अभी से जो है वो एक कंसेंसस जो है वो बिल्ड करना बाकी है, कंसेंसस नहीं है, 10 तारीख इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर, आप अपना ग्राउंड लूज करते हैं रादर देन क्रिएटिंग प्रेशर ऑन द गवर्नमेंट? मारिया, इस पे एक बड़ी लंबी डिबेट है कि इसके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो अपनी थिक स्किन दिखाती है या उसकी जो स्किन है वो है ही नहीं। बात यह है कि जमहूरियतें जो है वो मैंने पहले कहा कि तादाद को नहीं देखी जाती, और फिर जिस तरह इन्होंने मैंडेट हासिल किया है वो भी सबके सामने है। तो मैं ये नहीं कहता कि ये वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता। आपको पता है मैं हमेशा जो है कोशिश करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो है
وہ ماحول بنے جس میں بالکل آپ ایک بہتر انداز سے آگے کی طرف بڑھیں. اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اس کا نقصان دیکھیں، آپ کی سب سے بڑی یہ جو کہتے ہیں کہ جی ہمیں اثر نہیں پڑ رہا، لیکن اس کا اثر ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ خود اندازہ کریں کہ آج آپ کی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس کی وجہ سے آپ کی اکانومی کہاں کھڑی ہے. صرف آپ خود دیکھ لیں کہ کتنا شارٹ فال آیا ہے صرف آپ کے ڈائریکٹ ٹیکسز کے اندر. آج آپ 1.5 ارب کے لیے 2 ارب کے لیے آپ جا رہے ہیں اپنا آئی ایم ایف کے پاس، اور خود اپنا جو ہے ریونیو ہے وہ کتنا لوز کر رہے ہیں. آپ کی انڈسٹری لوز کر رہی ہے، آپ کا ریئل اسٹیٹ آپ کھو رہے ہیں، آپ بزنس آپ کی جو ہے وہ مطلب ایک جو عام آدمی ہے، جو غریب لوگ ہیں، وہ جو پہلے ہی بہت مشکل حالات سے گزر رہے تھے، ان کو اب تو ایک وقت کی روٹی، مطلب میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی 50,000 بھی کما رہا ہے تو وہ اپنے 2-3 فیملی میمبرز کو ایک وقت کا کھانا بہت ہی مشکل سے دے پا رہا ہے. تو یہ حالات ہیں اس وقت. بے روزگاری آپ کی ہائی ریٹ جو ہے وہ کاؤنٹ ہو رہی ہے. تو آپ خود بتائیں کہ اگر وہ ایک بات ہے کہ جی میں نے سننی نہیں ہے یا میں نے اپنے کان بند کر لینے ہیں، تو وہ اس کا تو کوئی حل نہیں ہے. لیکن لوگ جو ہے اس سے ہوگا کیا کہ آپ کب تک اپنے کان بند رکھیں. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر نہ سنی جائے، نہ مانی جائے، جی تو یہ اس کا کوئی رزلٹ کوئی اچھا نہیں آتا. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کے اندر جو انریسٹ آتا ہے، اور انریسٹ کبھی بھی میں سمجھتا ہوں وہ مناسب نہیں ہوتا، کیونکہ ہم ایک کانسٹیٹیوشن کے نیچے چل رہے ہیں جہاں پہ تحریر ہونی چاہیے، مذاکرہ ہونا چاہیے، جو ہے مکالمہ ہونا چاہیے، سیاسی حل ہونا چاہیے، آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے سماجی اور سیاسی حل ہونے چاہیے، نہ کہ کوئی جو ہے اس میں انریسٹ ہو. انریسٹ کبھی بھی ملک کے لیے، معاشرے کے لیے بہتر نہیں ہوتے. بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے صحیح. اپنی چیزوں کو سیٹل کر لیں. صاحب آپ کو پتہ ہے میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں. کانسٹیٹیوشن کی جب آپ بات کرتے ہیں تو معذرت کے ساتھ آپ کی پارٹی نے یا آپ کے چیئرمین نے تو اب ریکارڈ کا حصہ ہے کہ کس طرح جو ہے بجٹ میں کیا ہوتا رہا، کیسے جب نمبرز پورے کرنے ہوتے تھے کیسے نمبر پورے ہوتے تھے. آپ ٹیبل پہ بات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں ٹیبل پہ آ کے بات کرنی چاہیے، اپنے جو پوائنٹس ہیں سب کو ٹیبل پہ لانے چاہیے. ایک ایسے وقت میں کہ جس وقت انڈیا نے ہم پہ حملہ کیا تھا، جو بریفنگز ہو رہی تھیں اس میں جو ہے وہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے عمران خان صاحب اس وقت کی اپوزیشن کے ساتھ، یا جب کشمیر والے معاملات ہوئے تو وہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے. معذرت کے ساتھ یہ جو ایک انسرٹینٹی آئی ہے یا پولیٹیکل جو پولرائزیشن ہے، اس پہ آپ کی جماعت نے اینڈ بالخصوص آپ کے جو پرائم منسٹر تھے، آپ کے جو لیڈر ہیں، انہوں نے اپنا بہت حصہ ڈالا ہے اس میں. انفارچونیٹلی یہ ماریا میں اس کی وضاحت کر دوں. جی پلیز کیونکہ پلیز. وہ جو میں آپ کو اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے سوچا تھا کہ ہم نے نیشنل سیکیورٹی اس کی میٹنگ ہونی تھی اور نیشنل اسمبلی کی ہونی تھی. اس وقت میں چیئرمین ڈیفنس کمیٹی تھا، اسٹینڈنگ کمیٹی کا، مطلب ہیڈ تھا، چیئرمین تھا. اور میں آپ کو معذرت کے ساتھ اس وقت کی اپوزیشن نے اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت کی کہا تھا کہ اگر پرائم منسٹر اس میٹنگ کے اندر آئیں گے تو ہم شامل نہیں ہوں گے. تو خان صاحب کو یہ بتایا گیا، اور پھر جب انہوں نے، ہم بیٹھے تھے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے انٹرسٹ میں اگر کچھ اچھی چیزیں ہونی ہیں، اگر ان کو میرے پہ اعتراض ہے تو بے شک میں اس میں شامل نہیں ہونا چاہتا، نہیں ہوں گا. آپ بے شک ان کی تجاویز سنیں تاکہ پاکستان آگے کی طرف بڑھ سکے. اور وہ پھر اس میٹنگ میں اس وجہ سے نہیں آئے تھے، انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ ہم جب وہ آئیں گے تو ہم نہیں آئیں گے. تو ہم نے سوچا تھا کہ کنسنسس ہو جائے چیزیں، اس میں بالکل ہم ایز اے گورنمنٹ شامل تھے. اپوزیشن پھر اس نیشنل اسمبلی کے اندر آپ کو پتہ ہے ایک نہیں ٹوائس جو ہے میٹنگ ہوئی تھی، اور رات 12-1 بجے تک ہر ایک معاملے پر، چاہے آپ کے ٹیررزم تھا، چاہے آپ کی اکانومی تھی، چاہے آپ کے اندرون معاملات تھے، ایکسٹرنل تھے، انٹرنل تھے، بہت ساری چیزیں جو، کیونکہ وہ بڑی سیکریٹ ایک میٹنگ تھی جس میں بڑی لمبی ڈیبیٹ چلی تھی. تو اس میں یہ کہنا کہ خان صاحب شامل نہیں ہونا چاہتے تھے، خان صاحب شامل ہونا چاہتے تھے، ان کی خواہش تھی. لیکن اس وقت چونکہ ماحول انہوں نے ایسا بنایا کہ جی خان صاحب اگر شامل ہوتے ہیں تو ہم نہیں ہوتے، تو ہم نے ماحول کو بہتر کرنے کے لیے خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا ٹھیک ہے کہ میرے بغیر اگر یہ میٹنگ میں آنا چاہتے ہیں تو ویلکم. قریشی صاحب میں بہت لا علم ہوں اور مجھے نئی چیزوں کا پتہ، بٹ جہاں تک مجھے یاد ہے اور جتنا جو ہے اس وقت اس پہ ڈیبیٹ بھی ہوئی، اینڈ یو نو عمران خان صاحب یوز ٹو ٹیک گریٹ پرائڈ ان سیئنگ کہ جی میں تو ان کے ساتھ بیٹھتا ہی نہیں ہوں. تو یہ تو میں آج جو ہے یہ ایک مجھے قریشی صاحب، یہ نیازی صاحب جو ہے ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے،
बट आई एम सॉरी, आई डू नॉट बाय दिस आर्ग्यूमेंट. अगर आपकी नॉलेज में कोई चीज है, हाँ नहीं है, अगर आप मेरे से बात कर रही हैं, ये देखिए, ये तो दिस इज रियली आयरॉनिकल एंड हाईली सरप्राइजिंग. इस पे लिखा गया, इस पे शोज हुए, ले तो लाल हुई. वो खान साहब तो जो है ऐवान में नहीं आते थे कि अगर ऑपोजिशन बैठी हुई है तो वो वहाँ जो है चेहरा नुमाई नहीं करते थे. सिक्योरिटी की मीटिंग में वो बिल्कुल नहीं गए. ये बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात हो रही. कुरैशी साहब, आप ट्रैवल कर रहे हैं, दोबारा कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं. उस्मा साहब लीडर और बिलाव कहा जी कि आपको हम नहीं गिराएंगे, आप अपने आप को खुद गिराएंगे, आप हमारे साथ चलें, हम काम करते हैं मुल्क के लिए. तो ये वॉर में, कश्मीर में, दोनों चैलेंजेस के अंदर जो है इनका किरदार तारीख में लिखा जा चुका है. इनकी क़यादत नहीं आई थी और ये बहुत एक सैड पार्ट है और एक इट्स अ डार्क चैप्टर इन पाकिस्तान हिस्ट्री कि जब पाकिस्तान को जरूरत थी तो नेशनल कंसेंसस जहां फोर्ज होना था, he was the prime minister and he didn't bother to turn up. और ये बात कह देना कि हम चाहते थे कि अगर वो आएगा, हमारी इतनी अनाज नहीं है, हम जेलों से टीवी नहीं और एसी नहीं उतरवाते, हम इस किस्म के ओछे हथकंडों पे नहीं आते. हमारे पॉलिटिकल नॉर्म्स हैं और हमने एस्टैब्लिश किया है. आई एम श्योर पीएमएल नवाज के भी हैं. हमने कभी भी मुल्क के मामलात के ऊपर कभी आईएमएफ को लेटर नहीं लिखे कि कर्जा ना दो. हमें कभी मुल्क के मामलात के ऊपर सेनेट और कांग्रेस के अंदर जाकर हमने हियरिंग्स नहीं करवाई कि हमारे साथ ये हो रहा है, इस मुल्क के साथ ये हो रहा है, इस मुल्क की ट्रेड लगाओ, इस पे टैरिफ लगाओ. तो हम दिस अ लॉन्ग लिस्ट डॉक्टर मारिया, वी कैन गो इनटू दैट. तो हमने इस कॉन्टेक्स्ट में हम नहीं जाना चाहते. हम आज भी ये उम्मीद करते हैं कि उनको पाबंद सलासिल जो रहे हैं उसके बाद वो शायद कुछ बेहतरी की तरफ आ जाए. इस जमात को, जिस तरह न्याजी साहब हैं, धीमे मिजाज के बंदे हैं, इनको चाहिए कि कंसेंसस बिल्ड करें, पॉलिटिकल क्लाइमेट को नॉर्मलाइज करें. और पीएमएल नवाज को भी हम यही एडवाइस करते हैं एज ए कोलिशन पार्टनर कि मुल्क में टेम्परेचर को डाउन करें, टॉक्स को निगोशिएट करें और चीज़ों को जो है इश्यूज को टेबल पर लाकर निगोशिएट करें. पाकिस्तान के पार्लियामेंट्री सिस्टम में फोरम्स मौजूद हैं, स्पीकर के हैं, कमेटीज बनी, बातचीत हुई, माहौल को साजगार किया गया और पहले से साजगार है. और हम चाहते हैं कि इसको साजगार फर्दर करके मुल्क और कौम की मईशत और जो चैलेंजेस हैं उसको हम मिल बैठ के इनको हल करें, ना कि लेकिन ये क्योंकि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात थी, करेक्ट नहीं थी. एटलीस्ट हमारी नजर से ऐसी कोई बात नहीं गुजरी. ये चेयरमैन थे उस कमेटी के, तो इनकी भी कोई स्टेटमेंट नहीं है, इनके किसी लीडर की स्टेटमेंट नहीं है और खुद प्राइम मिनिस्टर उस वक्त की स्टेटमेंट है कि मैं इनके साथ बैठने को तैयार नहीं हूँ. और उस वक्त की अस्करी क़यादत ने बावर करवाया कि आप प्लीज बैठ जाएं, ये मुल्क और कौम का मसला है, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, लेकिन ये नहीं बैठे. तो ये देखिए आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट. लेट मी गेट उस्मा साहिबा's point of view as well. उस्मा साहिबा, उस वक्त आप पीटीआई का ही हिस्सा थी और नेशनल असेंबली में ही थी. अगर आपको कुछ इस तरह का याद हो तो काइंडली आप भी बता दीजिए कि कोई इस तरह की अगर आपके नज़र से कोई चीज़ जो है वो गुजरी हो या कोई आपको पता चला हो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो है वो जा रहे थे लेकिन अपोजिशन ने कहा कि नहीं. डॉक्टर मारिया, जो भी नेशनल असेंबली में होता था या जो भी उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स हैं वो सारे रिकॉर्ड में हैं. आप निकाल के बिल्कुल आप देख लें. मेरे ख्याल में उनकी फेलियर की सबसे बड़ी वजह ये थी कि वो किसी से सलाम करने की भी रवादार नहीं होते थे. कुछ जाके उन्होंने बात करनी, हर एक को उन्होंने चोर डाकू कह के तो उन्होंने उनकी जो कैरेक्टर असैसिनेशन की. खुद अपने आप को सादिक और अमीन समझते थे और समझते थे कि उनसे जो ज्यादा ऑनेस्ट इस दुनिया में बंदा कोई नहीं है और बाकी सारे जो हैं वो करप्ट लोग हैं. तो ये इस तरह से बात आगे नहीं चलती है. आप अगर आप चाहते हैं कि लोग आपके मैंडेट को इज्जत दें तो आपको भी लोगों के मैंडेट को इज्जत देनी पड़ती है. और ये भूल गए हैं कि ये जब गए थे तो डिफॉल्ट के धाने पे पाकिस्तान को छोड़ के गए थे. कोई आज नई बात कर रहा कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है. आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इकोनॉमी ठीक है, हमें चैलेंजेस हैं लेकिन सही सिमत में जा रही है. हमने पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया है. लोग हमारी तरफ देख रहे हैं इत्मीनान की नजर से.
تو یہ پر عظمیٰ صاحبہ ان کیا آپ کو لوگوں یہ نہیں کا لگتا معذرت کے ساتھ کیا آپ کو یہ نہیں لگتا بالکل لوگ ہماری طرف اعتماد کی نظر سے دیکھ رہے ہیں دنیا کے مسئلے اس وقت ہم حل کرا رہے ہیں ہم اپنے گھر کے مسئلے بھی حل کر لیں دیکھیں ڈاکٹر ماریہ یہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ اب ان چیلنجز کو ہم اپرچونٹیز میں کنورٹ کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ گوادر میں کراچی پورٹ میں کنٹینرز کی ریل پیل ہے. No, I'm talking about the opposition as well. I'm talking about the opposition as well. گوادر کی لیکن اگر ہم میڈیشن کروا رہے ہیں دو ممالک کے درمیان دو فریقین کے درمیان تو اپنے گھر میں بھی جو ہماری چیزیں ہیں وہ بھی سارٹ آؤٹ ہونی چاہیے تاکہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی تو چیزیں اور بہتر ہو جائیں گی. بالکل I agree with you. I totally agree with you. بالکل اور یہ ہونا چاہیے ان کو چاہیے کہ ایک قوم بن کے اب آگے بڑھنے کی کوشش کریں اور معیشت کو بھی سنبھالا دیں اسی طریقے سے جس طریقے سے ہم نے عسکری جو ہے فتح حاصل کی ہے. چلے نائر صاحب اس وقت اگر بات ہو رہی ہے ہم جہاں اپوزیشن سے بات جہاں گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا رول پلے کرے اس وقت اگر کوئی آلو برانچ ایکسٹینڈ کرتی ہے گورنمنٹ یا کوئی سی بی ایم آلو برانچ نہیں اس کو سی بی ایم کا کہتی ہوں تو کیا آپ لوگ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ جس طرح آپ رواداری کے جو ہے وہ آپ بہت جو ہے سپورٹر ہیں پولیٹیکل رواداری کے تو ہم ایکسپیکٹ کریں کہ شاید کچھ بہتری ہو کچھ لگ رہا ہے چیزیں اس سمت میں جا رہی ہیں کیونکہ کافی دیر سے وہ جو ٹویٹر انسینس کر دیتا تھا چیزیں وہ خاموش ہے تو کچھ لگ رہا ہے چیزیں اس طرف جا رہی ہیں. ماریہ دیکھیں خان صاحب کی پولیٹکس کو سمجھنے کی ضرورت ہے یا ڈی کوڈ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں انہوں نے بالکل علامہ راجہ ناصر صاحب ہیں یا محمود اچکزئی صاحب ہیں انہوں نے ایک ایسی شخصیات کو نیشنل اسمبلی ہو یا سینٹ کے یہ دو اپوزیشن لیڈر اس لیے بنائے تھے کہ گورنمنٹ اگر سنجیدہ ہے یا گورنمنٹ یقین کرتی ہے مکالمے پہ آگے بڑھنے پہ یا پولیٹیکل سٹیبلٹی لانے پہ تو ان شخصیات کے ساتھ وہ بیٹھ کے کیونکہ ان کو پارٹی کی طرف سے سب سے پہلے خان صاحب کی طرف سے پارٹی کی طرف سے اور پارٹی کی طرف سے مکمل اختیار دیا گیا ہے دو شخصیات آپ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں مذاکرات کر سکتے ہیں یا کسی بھی احتجاج کا کیونکہ وہ بھی ہمارا آئینی حق ہے کوئی بھی فیصلہ جو ہے اس کے لیے ان کو مکمل طور پہ جو ہے وہ استحقاق حاصل ہے کہ وہ اس کے ساتھ اگر گورنمنٹ بیٹھنا چاہتی ہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جب اگر گورنمنٹ سنجیدہ ہوتی تو اتنا عرصہ ہو گیا ہے کیونکہ پہلے تو ان کا گورنمنٹ نے نوٹیفیکیشن روکی رکھا پھر جب نوٹیفیکیشن ہو گئے وہ باضابطہ جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنے اس کے بعد کیا گورنمنٹ نے کوئی سنجیدہ کوششیں کی ہیں جس میں ان کے ساتھ بیٹھا جا سکے یا ان کی تجاویز کو سنا جا سکے یا آگے بڑھا جا سکے. یہ سب سے بڑا پھر کیا گورنمنٹ نے اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کے کوئی ایسی کمیٹی تشکیل دی ہے جو ان شخصیات کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ بات چیت کا دروازہ کھولے تو وہ بھی نل میں آتا ہے چاہے کوئی کیونکہ ہم نے کبھی این آر او کی بات نہیں کی. ہم نے کہا ہے کہ ہم جب بھی بات کریں گے پاکستان کی اکانومی کے لیے بات کریں گے پاکستان کی سیکورٹی کے لیے بات کریں گے سلامتی کے لیے بات کریں گے اور ہمارے کیسز کورٹ میرٹ کی بنیاد پہ دیکھیں اور اس کے اوپر جو ہے آگے بڑھا جا سکتا ہے. لیکن گورنمنٹ خود سنجیدہ نہ ہو تو پھر آپ کیا کریں ہم خود چل کے تو نہیں جا سکتے ان کے پاس معذرت کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ملک کی بات کریں گے آپ کے اس وقت جو ڈیمانڈز بھی آتی رہی چارٹر آتا رہا اس میں چارٹر ڈیمانڈ جو آپ کی آتی رہی اس میں سب سے پہلے خان صاحب کی رہائی یا ان کی منتقلی کی جو ہے وہ بات ابھی بھی کہا جاتا ہے سنگل پوائنٹ ہمارا ہے آپ ملک کی بات نہیں کر رہے. اگین آپ کا پرسپیکٹو اور وہ لوگ اس وقت جو ہیلم آف افیئرز پہ ہیں آپ کی پارٹی میں ان کا پرسپیکٹو بالکل ڈفرینٹ ہے. پھر تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے اگر کوئی احتجاج جو ہے وہ ہونا ہوتا ہے صبح وہ کال آف ہو جاتا ہے جیل میں صبح میٹنگ ہوتی ہے اور وہ بیچارے سرپرائز رہ جاتے ہیں یا اگر وہ کوئی ڈیسیجن لینے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کی پارٹی کے لوگ کہتے ہیں یہ ٹی ٹی اے پی کیا ہے ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو وہ پھر وہ جو اونرشپ ہے گورنمنٹ بھی یہاں پہ کنفیوز ہو جاتی ہے کہ مینڈیٹ تو خان صاحب جب اپنے لوگوں کو بھیجتے تھے قریش صاحب جیسے لوگوں کو بھیجتے تھے اندر کچھ طے ہوتا تھا باہر جو ہے وہ چیزیں بدل جاتی تھیں تو وہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ بہرحال جو ہے وہ موجود ہے. اینی وے پروگرام جو ہے وہ ہمیں کلوز کرنا ہے. نائر صاحب آپ کا بہت شکریہ عظمیٰ صاحبہ آپ کا اور قریش صاحب تھینک یو فار میکنگ ٹائم اینڈ لیٹس جسٹ ہوپ کہ جہاں ہم دنیا کی جو ہے وہ میڈیشن کرا رہے ہیں تو ہم اپنے گھر کے اندر بھی اپنے جو ہمارے مسائل ہیں ان کو بھی ہم کسی حل طلبی کی طرف جو ہے وہ لے کے جائیں تاکہ جتنی جو ہم نے یہ ایک کیپٹل پولیٹیکل کیپٹل دنیا میں جو ہم نے اپنے یہ ایک ڈپلومیٹک کیپٹل جو ہے وہ گین کیا ہے اس کو ہم گھر میں بھی ٹرانسلیٹ کر سکیں ہم اس سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں. آن دیٹ نوٹ ویل اینڈ ٹوڈیز پروگرام. ویل سی یو نیکسٹ ویک. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.
सरसब्स की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट से हासिल करें धान की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार और कामयाबी के सफर में रहें आगे। सरसब्स, जमीन की जान, फसल की शान। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए, सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है।